آج جو اعلان کیا گیا ائمہ اور مؤذنین کے تنخواہیں 1500 سے بڑھا کر 5000 کیا گیا, اس کے اظہار تشکر کے لیے اختیال کے مینارٹس کی جانب سے ڈاکٹر سنجے کمار صاحب کے پاس آ کر اظہار تشکر کیا گیا, اور جناب کے سی آر صاحب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں صحت مند رکھے اور عمر دراز کرے اور آنے والے الیکشن 2019 میں دوبارہ اقتدار پر بھاری میجارٹی سے لائیں اور ہمارے ڈاکٹر سنجے کمار صاحب کو بھی جگتیال کا ایم ایل اے منتخب کریں, اللہ سے دعا ہے. اور کے سی آر صاحب ہر طبقے کے ساتھ برابر کا انصاف کر رہے ہیں, کے سی آر صاحب سیکولر حکمراں ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے پھر ایک مرتبہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں عمر دراز کرے. یہاں کے امام مزاں کا طرف سے یہاں کے لوگ آ کے یہاں مجھے سرکار کو شکریہ گزارنے کے لیے یہاں آئے. ہمارا کے سی آر صاحب پہلے سے بھی ایک ہی بات بول رہے تھے, تلنگانہ ایک گنگا جمنا کا تہذیب رہنا, ہندو مسلمان سب مل کے رہنا, تلنگانہ ریاست کے ترقی کے لیے اپن سب مل جل کے کام کرنا, بلکہ پہلے سے وہی ارادہ سے کام کر رہے ہیں. اللہ کے فضل سے یہ تلنگانہ ریاست آج یہ ملک میں نمبر ون ہے. ایسے ہی ایک مسلمانہ اپنا تلنگانہ میں 12-13% ہے. بڑوں کے ترقی کے لیے, تعلیم کے لیے بھی اور دو, شادی مبارک انہیں دو, مسجدوں کی اور دو, آج بولوں کے مذہب کے ترقی کے لیے بھی اور انتی کے لیے بھی, وہ تو اللہ دیکھتے ہی رہتے ہیں. بس ایک انسان کے ناطے دیکھتا سرکار چلا رہے, انہوں ایک سی ایم کے ناطے یہ مسلمانہ تلنگانہ میں خوش رہنا, یہاں کے مسادیوں کو ریپیئروں کے لیے اور اس کو بڑھانے کے لیے بھی پیسے دے رہے, قبرستان کو بھی دیے, عیدگاہوں کے دیے, اب تک بھی بہت ہی سا مسادیوں کے دیے, اور عید کے وقت میں ایک اچھا افطار دینا, غریب مسلمانوں کو کپڑا دینا, یہ سب یہ کشمیر میں بھی نہیں کرے مار, یہاں اپنے تلنگانہ ریاست میں یہ پورا یہ پورے تلنگانہ ملک میں اتنا کام مائنارٹیز کے لیے کر, کوئی سرکار اب تک نہیں کرے. میں یہاں کے مسلمانوں سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ جگتیال کے ٹی آر ایس کی انچارج نہ تھے, ہمارا محترمہ کہتا بہن اپنے ایم پی میڈم ان کا ساتھ لے کے ضرور آپ کا کچھ بھی ترقی کے لیے مساجیاں ہوں دو, قلعہ ہونے دو, روڈس ڈرینس اور اسکولس بھی ہوں دو, اردو اسکولس ہوں دو میڈیم کا, کچھ بھی مسئلہ ہے تو ضرور ہمارے طرف سے جتنا ہونا ہے وہ تک کوشش کر رہے ہیں, اس کا پورا کامیاب کر گیا. خلاف کچھ مساجیوں میں قرآن جلانا اس وجہ تو اسی وقت ہم یہاں پریس میٹ لگا کے مذمت کریں, ہم کبھی بھی ایسا اس کو انکریج نہیں کرتے. اور جو مسجد میں ہوا تھا وہ پہلے ہی ایم پی میڈم 10 لاکھ روپے وہاں کمپاؤنڈ والے کے دیے تھے, وہ تو سیکیورٹی کے لیے, پھر بھی تھوڑا گندے لوگ جو اپنے ہاتھ بیچ میں گڑبڑا پھیلنے کے لیے تھوڑے لوگ دیکھتا ہے. آپ بھی تھوڑا ہوشیار رہنا, یہ الیکشن ٹائم ہے, آپ سب اب تک تو پورا حیدرآباد میں اپنے تلنگانہ میں مسلمانہ ٹی آر ایس کے ساتھ ہے, ٹی آر ایس آپ دیکھ رہے ہیں ہندو مسلمان سب کو ساتھ لے کے جاتے ہیں, ہر ایک مذہب کو ویسے ہر ایک کیسٹ کو بھی یہ ساتھ لے کے جاتے ہیں. ضرور جگتیال کے ترقی کے لیے ہم آپ کے مدد سے اور آگے بڑھائیں گے. میں ایم پی میڈم کے بھی بہت شکریہ گزارتا ہوں اور کے سی آر صاحب کو, کیونکہ تو اس سے پہلے مندروں کو دھوپ دیپ بنائے تھے 6000 آتے تھے, آپ لوگوں کو تھوڑا کم تھے, ہمارا بھی وہ ایک اندر تھے وہ بات, پر کے سی آر صاحب معلوم پبلک کا آدمی ہے, انہوں نے یہ پہچان کے آپ کو بھی یہ تنخواہ بڑھائے, ہم بہت خوش ہیں اور آپ سب کو بھی اللہ کے طرف سے یہ ریاست اور آگے بڑھنا, بلکہ آپ تھوڑا دعا کریے, ضرور تلنگانہ ریاست اب تک ہی نمبر ون ہے اور آگے بڑھنا, بلکہ آپ کا دعا کریے. پھر ایک بار
ہمارا سرکار ہے تو اور زیادہ کام کریں گے بولتے یہاں آ کے مجھے بالکل سے کریں آپ سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔